अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरा सिपारा सयकुल सूरह बकरा है और आयत नंबर 185 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन काना मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो शख्स रमज़ान के महीने को पाता है और रोज़ा वो बीमार है या सफ़र पर है तो उसके लिए उस वक्त फिलफौर रोज़ा रखना फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि वो क्या करे कि दूसरे दिन गिन ले, यानी दूसरे दिनों में उनकी क़ज़ा रख ले। हदीस मुबारक में आता है कि अगर आपने रमज़ान शरीफ का एक रोज़ा छोड़ा तो फिर आप पूरे ज़माने के रोज़े रख लें, यानी जितनी भी आपकी उम्र है सारी ज़िंदगी के रोज़े रख लें, तब भी आप उस रमज़ान के एक रोज़े का बदल नहीं कर सकते, क्योंकि वो अल्लाह ताला ने मुबारक महीना बनाया हुआ होता है। उस महीने की बरकत दूसरे महीनों में नहीं मिलती है, तो इसलिए रोज़ा वही होता है जो कि रमज़ान के महीने में। लेकिन क्योंकि मर्ज़ है, बंदा मरीज़ है या फिर सफ़र में है, कोई उज़र मौजूद है, तो उज़र की वजह से उसको गुनाह नहीं मिलता। वो दूसरे दिन के रोज़े रख कर इद्दत पूरी कर ले, यानी दिन पूरे गिन ले। 30 रमज़ान है, रमज़ान के 30 रोज़े हैं तो 30 दिन गिन कर रोज़े रख ले, या अगर 29 है तो फिर 29 गिन कर रख ले। लेकिन वो जो बरकत होती है रमज़ान की, वो बरकत नहीं मिल पाती है, इसलिए वो बरकत बहुत बड़ी चीज़ है। अच्छा, एक फ़जीलत और मैं आपको रमज़ान की बता दूँ। हदीस मुबारक में आता है कि जन्नत के 8 दरवाज़े हैं, उनमें से एक दरवाज़ा है जिसका नाम है बाबुर रियान। ये ख़ास उन लोगों के लिए है जो कि रोज़े रखते हैं, रोज़ेदारों के लिए ख़ास दरवाज़ा है वो, जिससे गुज़रते हैं। और एक बात मैं आपको और भी बता दूं कि मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ आमालों से मोहब्बत करते हैं, इश्क के अपने दर्जात होते हैं। कुछ लोगों को नमाज़ पढ़ना बहुत महबूब होता है, जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी फरमाया है कि मेरी आँखों की ठंडक नमाज है, यानी नमाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महबूब अमल थी। ऐसे हम देखते हैं आसपास अपने कि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनको नमाज़ पढ़ने से मोहब्बत होती है, वो मोहब्बत महसूस करते हैं, नमाज़ पढ़ना उनको अच्छा लगता है। अगर उनको अमाल के अंदर अगर कोई इख्तियार दे दिया जाए कि आपने क्या करना है नवाफिल में, तो वो क्या करते हैं, नवाफिल की कसरत करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं। हदीस मुबारक में आता है, एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, मैं जन्नत में आपका साथ चाहता हूँ, मुझे क्या करना चाहिए? तो आपने फरमाया कि मेरे साथ नमाज में सजदों की कसरत में साथ दो, यानी नमाज ज़्यादा पढ़ो, सजदे ज़्यादा करो, ताकि मेरे साथ जन्नत में जा सको, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नमाज से मोहब्बत थी। ठीक है। कुछ लोगों को फिर रोज़े रखने से मोहब्बत होती है, वो नमाज तो पढ़ते हैं, जो फ़राइज़ होते हैं वो पढ़ते हैं, नवाफिल की कसरत नहीं करते, लेकिन उनको रोज़े रखने की बड़ी ही एक यूँ कहें कि जिस तरह के इश्क होता है, मोहब्बत होती है किसी अमल से, वो होती है। मेरे खुद के अपनी लाइफ में मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो सारे साल में तकरीबन जब भी उनसे मुलाकात होती है वो रोज़े से होते हैं। तो मैं उनसे पूछा, हमारे साथ एक टीचर है, उनकी मैं बात कर रही हूँ, तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप कितने रोज़े रखते हैं? तो वो कहते हैं हफ्ते में 2 दिन तो मैं रोज़े रखती हूँ, ख्वाह गर्मी हो ख्वाह सर्दी हो, कुछ भी हो, हफ्ते में 2 दिन मेरे रोज़े होते हैं। तो अल्लाह ताला ने ऐसे लोग भी रखे हैं जिनको रोज़ा रखना महबूब होता है। अच्छा, फिर कितनी भी गर्मी हो, कैसा भी सफ़र हो, काम को नहीं छोड़ती है, रूटीन जो होती है वही होती है। और हम जैसे लोग अगर रोज़ा रखें रमज़ान का, तब भी हमारी कोशिश ये होती है कि काम हल्के से हल्का करें, ज़्यादा गर्मी में बाहर ना निकलें, ठंड में बैठें, एसी में बैठे रहें। और अगर इफ्तारी बनानी होती है तभी मरमरा कर बनाते हैं कि भाई गर्मी लग रही है, ये हो रहा है, और यानी हमारी कोशिश ये होती है। तो जबकि वो, मैंने उनको देखा कि वो अपने रूटीन के काम कर रही होती है, लेकिन वो रोज़े से होती है। तो मोहब्बत होती है अमल की। कुछ लोगों को हज और उम्रे से मोहब्बत होती है, वो दूसरे अमल करते हैं फ़राइज़ के हद तक, वो हज और उम्रे की ज़्यादा करते हैं। उनका यानी सफ़र ये लगता रहता है चक्कर, थोड़े पैसे जमा कर लिए, जैसे ही पैसे जमा होते हैं वो उम्रे के लिए चले जाते हैं, हज के लिए चले जाते हैं, ये उनको महबूब अमल होता है। कुछ लोगों को सदका देना बहुत महबूब होता है। अच्छा, ये बात मैं आपको और बता दूं कि सदक़े के लिए ज़रूरी नहीं कि बंदा मालदार हो, जितनी हैसियत हो उस हिसाब से देता रहे। और मैं एक बात और भी कहती हूँ कि लोगों को सदका खैरात बिल्कुल देना चाहिए, बिल्कुल देना चाहिए, क्योंकि हदीस और कुरान में इसका हुक्म है और अच्छी बात है, अल्लाह ताला ने इसको पसंद किया है। मेरा अपना जो कॉन्सेप्ट ये है कि मेरी कोशिश ये होती है कि मैं किसी को खैरात देने से बेहतर है कि किसी को इस तरीके से कर दूं कि वो खुद अपना कमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ये साबित है। एक साहबी आए, कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरे घर में फाके हैं, आप मेरी मदद कीजिए। आपने फरमाया तुम्हारे पास कोई चीज़ है? तो उसने कहा मेरे पास एक चादर है और एक प्याला है। आपने फरमाया कि ले आओ। फिर आपने फरमाया कि ये कौन ख़रीदेगा मुझसे? तो आपने बोली लगवाई। तो एक साहबी ने कहा मैं 1 दिरहम में ख़रीदूँगा। आपने फरमाया नहीं, मुझे इससे ज़्यादा चाहिए। दूसरे ने कहा मैं 2 दिरहम में ख़रीदूँगा। फिर आपने फरमाया ठीक है।
اور اس کو بیچ دیا، اور 2 درہم آپ نے اس کو دے دیے مالک کو، اور اس کو کہا کہ 1 درہم میں سے کھانے کا انتظام کرو، گھر والوں کو دے کر آؤ، 1 درہم میں سے کلہاڑی اور رسی لو اور جنگل میں جاؤ لکڑیاں کاٹ کر آؤ۔ اور انہوں نے یہی کیا۔ پھر جب وہ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر آئے، جنگل سے جب لکڑیاں کاٹ کر آئے تو اس سے اپنا گزر بسر کرے، یعنی روٹین کے حساب سے ان کے لیے یہ کر دیا کہ بھئی آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنا ایک کاروبار شروع کر دینا، ایک کام شروع کر دینا، ایک دھندا شروع کر دینا ہے، گھر کے کاروبار کے لیے ایک سسٹم بنا دینا ہے۔ تو یہ چیز ہوتی ہے، میں اس بات کی قائل ہوں، اس بات کو بھی حدیث اور قرآن سے ثابت ہے۔ تو بہرحال آپ کو جو بھی دل چاہتا ہو، جس طریقے سے بھی آپ دیتے ہو، تو یہ ایک عشق ہوتا ہے، ایک محبت ہوتی ہے، عمل سے محبت ہوتی ہے کہ کیا کرنا چاہیے۔ کچھ لوگوں میں عوام الناس کی مدد کرنا، ہیلپ کرنا، یہ قدرتی طور پر وہ اس خدمت کرنے کا جذبہ ان میں زیادہ ہوتا ہے، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں بھئی ہم سے تو اپنے ہی کام نہیں ہوتے، ہم دوسروں کے کام کیا کریں، تو وہ لوگ پھر دوسرے اعمال کی طرف ان کی توجہ ہوتی ہے۔ تو اس طرح رمضان اور روزے کا بھی ہوتا ہے کہ بھئی روزے کی جو کثرت سے جو روزے رکھتے ہیں ان کے لیے جو ہے جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے باب الریان، اور باب الریان سے وہ گزریں گے جو روزے رکھتے ہیں۔ فرائض روزے رکھنے والے بھی اس میں شامل ہیں، نوافل روزے رکھنے والے تو اول نمبر پر ہیں کہ وہ اسی دروازوں سے داخل ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم کو انشاءاللہ باب الریان میں سے داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کرتا ہے، ولا یرید بکم العسر، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ مشکل کا معاملہ نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ہر چیز میں آسانی دیکھتا ہے کیونکہ انسان عاجز ہے۔ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ، اور یہ کہ مکمل کرو عدت، یعنی دن گن لو، وہی رمضان کے دن آپ دوبارہ جو قضا کریں گے اس میں گنے ہوئے ہونے چاہیے۔ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ، تاکہ تم اللہ کی تکبیر بیان کر سکو، اللہ کی بڑائی بیان کر سکو، عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ، کہ تم کو ہدایت دی، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، شاید کہ تم شکر گزار بن سکو۔ اللہ رب العزت ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں ان کو قبول بھی کرے اللہ تعالیٰ ہم سے۔ اچھا ایک بات اور، ایک حدیث بتا دوں، رمضان کے روزے کی فضیلت بتا دوں کہ حدیث مبارک میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزہ نہیں رکھتا، پھر چاہے وہ عیسائی ہو کر مرے یا یہودی ہو کر مرے، اللہ تعالیٰ کو اس کی کسی بھی عمل کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت ان عملوں کی یعنی پرواہ نہیں کرتے اگر روزہ نہیں رکھا۔ اچھا کچھ مسائل بھی میں آپ کو بتاتی چلوں ساتھ ساتھ۔ ایک شخص سفر میں تھا، ٹھیک ہے، اب سفر میں اس کے رمضان اس کا قضا ہو گیا، اب کیا کرنا چاہیے، روزے جو قضا کرے کس طرح کرنے چاہیے، کیونکہ رمضان کے روزے تو کنٹینیوسلی ہوتے ہیں، پورا منتھ ہوتا ہے، تو اب قضا بھی کنٹینیوسلی رکھے یا الگ الگ رکھے، تو الگ الگ بھی رکھ سکتا ہے، کنٹینیوسلی بھی رکھ سکتا ہے، مرضی ہے جس طرح رکھے۔ متواتر کہتے ہیں کنٹینیوسلی، تو متواتر رکھنا ہے تب بھی صحیح ہے، اور اگر متواتر نہیں رکھتا بلکہ الگ الگ کر کے رکھتا ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اچھا بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح قضا ہوئے ہیں اسی طرح ادا بھی کرے، یعنی رمضان کا پورا مہینہ اگر اس نے چھوڑا ہے تو وہ متواتر روزے رکھے، یعنی پورے روزے رکھے، تبھی جا کر اس کا رمضان کا پورا دن ہوگا۔ لیکن حقیقت جمہور کا قول یہ نہیں ہے، جمہور کا قول یہ ہے کہ متواتر رکھے یا متفرق رکھے، الگ الگ کر کے رکھے یا ایک ساتھ رکھے، کوئی فرق نہیں پڑتا، رمضان کا روزہ اس کا ادا ہو گیا، قضا اس کا ہو گیا۔ اس لیے روزوں کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ وہ اپنے یہاں ایک بڑی مشہور کہاوت ہے کہ نماز بخشوانے کے گلے پڑ گئے روزے، تو کبھی آپ اس بات پر غور کیجئے گا کہ سال میں روزے جو ہوتے ہیں وہ صرف چند مخصوص ایام ہوتے ہیں، جبکہ نماز ہمارے پاس کیا ہوتی ہے، ہمارے پاس دن میں 5 بار ہوتی ہے۔ اس لیے ایک مخصوص میں مسئلہ عورتوں کے لیے خاص بتا دوں کہ ایام حیض میں نماز تو معاف ہے، یعنی اگر نماز کا ٹائم وہ جتنے دن بھی حیض میں ہوتی ہے اتنے دن وہ نماز نہ پڑھے وہ اس کو معاف ہوتی ہے، لیکن رمضان میں اگر حیض آ جاتا ہے تو وہ روزے اس کے ذمہ قضا ہوتے ہیں، اس کو رکھنے ہوتے ہیں، کیونکہ روزے معاف نہیں ہوتے ہیں، فرض روزے رکھنے ہوتے ہیں، نمازیں معاف ہو جاتی ہیں۔ اس میں ایک کامن سینس یہ بھی ہے کہ رمضان کے روزے جو ہوتے ہیں وہ پورے سال میں ایک بار آتا ہے منتھ، اور منتھ میں حیض عورت کو ایک ہی بار آتا ہے، زیادہ سے زیادہ حیض کی مقدار 10 دن ہے، اس سے کم بھی ہوتی ہے، 3 دن بھی ہوتی ہے، 4 دن بھی ہوتی ہے، کم سے کم 3 دن ہے، 4 دن بھی ہوتی ہے، 5 دن بھی ہوتی ہے، 8 دن بھی ہوتی ہے، زیادہ تر عورتوں کو 7 دن، 8 دن، 6 دن ان کے درمیانی ہوتا ہے، تو ان دنوں کو وہ قضا کرے گی ہر صورت میں۔ اب اگر ہم شمار کر لیں کہ نماز بھی اس کو قضا کرنی پڑے گی، کامن سینس کے حساب سے دیکھیں، حیض کی نماز اگر اس کے ذمہ قضا پڑ جائے تو پھر دیکھیں کتنا حرج ہو جائے۔ اگر مثال کے طور پر ایک عورت کو ہر منتھ 8 دن حیض آتا ہے تو 8 دن کی 5 نمازیں، کتنی نمازیں ہو گئی؟ 40 نمازیں۔
اب وہ نمازیں کیسے قضا کرے گی؟ ہر منتھ یہی کرتی رہے، یعنی یہ حرج تھا نا، اللہ تعالیٰ نے حرج اس کو ہٹا دیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز میں آسانی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ مشکل نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ آسانی کا معاملہ کرتے ہیں، اور دین مشکل نہیں ہے، دین آسان ہے، دین پر عمل کرنا آسان ہے۔ اس لیے حیض کی مدت میں جو روزے جاتے ہیں وہ قضا کرنے ہوتے ہیں عورت کو، کیونکہ وہ آسان ہے، اور پورا سال قضا کرنے کا اس کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، جب چاہے تب قضا کرے۔ ایسے نہیں کہ رمضان ختم ہو گیا عید کے دوسرے دن ہی وہ کھڑی ہو جائے اور قضا کرنا شروع کر دے، جب چاہے تب کرے۔ اچھا یہ بھی آسانی ہے کہ بھئی گرمیوں کا رمضان تھا، ہم نے قضا سردیوں میں کر لیے، ٹھیک ہے، دن بھی چھوٹے ہوتے ہیں، ٹھنڈ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ وہ بھی قبول کر رہے ہیں، کبھی بھی کر لے پورے سال میں، لیکن کرنے ہوتے ہیں، ذمے ہوتے ہیں، چھوڑے نہیں جا سکتے، وہ روزے بھی چھوڑے نہیں جا سکتے۔ یہی حکم نفاس میں ہوتا ہے، نفاس ہوتا ہے تو نفاس کی مدت تو 40 دن ہوتی ہے، 40 دن ہوتی ہے، تو آپ سوچیں کہ رمضان تو پورا گیا، رمضان کے تو زیادہ سے زیادہ 30 دن 29 دن، تو رمضان تو پورا گیا۔ اگر رمضان پورا گیا تو وہ روزے پھر وہ کیا کرے گی؟ وہ قضا کرے گی، اور اس کو قضا کرنے ذمہ لازم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ سارے اعمال قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔